अस्सलामुअलैकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं सवेरा खालिद और मैं हूं उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ें और सबसे पहले आपको बताएं कि डिफेंस में कार की टक्कर से 6 अफराद की हलाकत का मामला। कम उम्र ड्राइवर्स शहर में आउट ऑफ कंट्रोल। रवां साल कम उम्र ड्राइवर्स के बाइस 3949 हादसात रूनुमा हुए। रवां साल रोड हादसात के दौरान 358 अफराद जाँ बहक हुए। तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे शाहजेब शहजाद से। जी शाहजेब, आगाह कीजिए। डीएचए में कमसुन ड्राइवर की ओवर स्पीडिंग से 2 बच्चों समेत 6 अफराद की हलाकत का ये मामला है। लाहौर न्यूज को मसूल होने वाले अदादो शुमार के मुताबिक लाहौर में कमसुन ड्राइवर शुरू से ही आउट ऑफ कंट्रोल रहे हैं। माजी में ही कमसुन ड्राइवर के खिलाफ क्रैकडाउन किए जाते तो सैकड़ों जाने बच सकती थी। अदादो शुमार के मुताबिक जो जराये हुए शहर में रवां साल कमसुन ड्राइवर के बाइस जो है वो 3950 के करीब हादसात रूनुमा हुए हैं। हादसात के मुख्तलिफ वाक़ियात में 1 से 10 साल के 3485 बच्चे भी जख्मी और जाँ बहक हुए हैं। आपको बताता चलूं कि रवां साल एक्सीडेंट के दौरान 360 के करीब अफराद जाँ बहक भी हुए हैं, जबकि ओवर स्पीडिंग के 2204 अफसोसनाक वाक़ियात रूनुमा हो चुके हैं। अगर सीटीपीएल की जानिब से एक बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन शहर भर में किया जा रहा है और कमसुन ड्राइवर की गिरफ्तारी का जहां पे सिलसिला जारी है, अगर यही हिकमत अमली और इक़दामात पहले ही उठा लिए जाते तो शहर भर में जो है बहुत सी जानें इन हादसात की वजह के बच सकती थी। इन बहुत सी जानें जो है बच सकती थी, क्योंकि देखा जा रहा है कि हजारों अफराद जो है वो जख्मी हुए और सैकड़ों जाँ बहक हुए हैं। अगर ये क्रैकडाउन पहले ही किए जाते तो कमसुन ड्राइवरी के बाइस जो वाक़ियात अफसोसनाक रूनुमा होते हैं उनकी रोकथाम की जा सकती थी। शाहजेब, ये बताइए कि अब तक कितने कमसिन ड्राइवर्स को पुलिस ने गिरफ्तार किया है और इस हवाले से मज़ीद क्या कार्रवाई की जाएगी? जो बिल्कुल जो क्रैकडाउन सीटीपीएल की जानिब से शुरू किया गया है उसमें तकरीबन 1400 से ज्यादा कमसुन ड्राइवर्स को जो है वो पुलिस की जानिब से गिरफ्तार किया गया है। मुतज़्ज़िद के खिलाफ एफआईआर का भी इंदराज किया जा चुका है, जबकि चालान टिकट भी जारी कर दिए गए हैं। और ये तमाम तर जो इक़दामात हैं वो अफसोसनाक वाक़िया जो डीएचए में पेश आया था, जिसमें 6 अफराद की हलाकत हुई थी, उसके बाद ही शहर भर में जो है वो क्रैकडाउन शुरू किए गए थे। और अगर यही क्रैकडाउन पहले ही किए जाते, और लाहौर न्यूज़ पहले भी मुतअद्दिद बार आवाज उठा चुका है कमसुन ड्राइवर्स के इशू पर, अगर पहले ही ये इक़दामात उठा लिए जाते तो ऐसा अफसोसनाक वाक़िया रूनुमा ना होता। जी, आपका बहुत शुक्रिया शाहजेब। पानी की ज़िया को रोकने का प्लान। हाईकोर्ट के अहकामात। पानी का ज़िया करने वालों के खिलाफ जुर्माने होंगे। पानी का ज़िया करने पर घरेलू सारिफ को 5000 जुर्माना होगा। एमडी वासा का कहना है कि बाल्टी में पानी भर के गाड़ी और मोटरसाइकिल धोने वालों को कोई जुर्माना नहीं होगा। इस वक्त नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ ज़ैनुल आबिदीन एमडी वासा के साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानते हैं। जी ज़ैन, बताइए। स्मोक के तदारुक के लिए और ज़ेर ज़मीन पानी को बचाने के लिए हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम की तरफ से ये हदायत जारी की गई हैं कि जो लोग रैंप पर गाड़ियां धोकर पानी का ज़िया कर रहे हैं उनके ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लिया जाए, और ख़ास तौर पर स्मोक पर काबू पाने के लिए हर इदारे को अपनी सतह पर काम करने की ज़रूरत है। एमडी वासा गुफरान अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। सर, शुक्रिया आपके वक्त का। हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम साहब के अहकामात पर किस तरह अमल दरामद किया जा रहा है? वासा की तरफ से क्या इस पर पॉलिसी बनाई गई है? क्या पुलिस के साथ ताउन करके ही आप ये कार्रवाई कर रहे हैं या इंडिविजुअल वासा खुद भी इसमें कोई एक्शन ले रहा है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ऑनरेबल हाई कोर्ट की डायरेक्शन पे, और बल्कि एक जुडिशल कमीशन, वाटर कमीशन भी इधर ही होस्ट हम कर रहे हैं वासा हेड ऑफिस में, तो इस पे काफ़ी सालों से बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। जुडिशल कमीशन भी कर रहा है, क्योंकि जैसे शाहिद करीम साहब, उसको वीकली मीटिंग भी होती है और प्रोग्रेस मॉनिटर कर रहे हैं। तो उसमें हम जो डॉल्फिन की खिदमत भी ली हुई हैं, इसके अलावा भी वासा खुद अपना स्टाफ हमने इंगेज किया हुआ कि कहीं भी वायलेशन अगर आप नोटिस करते हैं तो फौरी उसका चालान करें। तो मैं वीकली मीटिंग इस पे करता हूँ कि कितने डॉल्फिन ने रिपोर्ट किए और कितने हमारे स्टाफ ने रिपोर्ट की वायलेशंस, और उस पर प्रोग्रेस क्या है, कितने चालान सब हो गए, उनके अगेंस्ट कितनी जो डिपॉज़िट जो फ़ाइन है वो कितना डिपॉज़िट हुआ। तो इस पे बड़ा वासा तो ऑलरेडी बड़ा, क्योंकि ये कोर्ट डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वासा को सपोर्ट कर रही है, क्योंकि अंडरग्राउंड वाटर डिप्लीट हो रहा है
اور جتنا اس پہ ہم کنٹرول کریں گے وائلیشنز یا لوگوں کو سینسٹائز کریں گے تو پانی سیو ہوگا. تو اس میں نا لوگ تھوڑے سے کنفیوز ہیں, ان کو کلیئرٹی دے دیں, چلان کن لوگوں کا ہوگا اور کیا وہ ایکٹ کر رہے ہوں گے تو آپ کی طرف سے چلان کیا جائے گا, اور کتنے روپے کا جو جرمانہ ہے وہ ان پہ عائد ہوگا؟ جیسے ڈومیسٹک جو ہے وہ ہمارا 5000 ہے, اور کمرشل اگر کوئی ایکٹیویٹیز پہ وائلیشن کرتا ہے 10000 ہے. اس میں گاڑیاں جیسے دھوتے ہیں پائپ سے, اگر بالٹی سے دھوئیں گے تو نہیں ہوگا. ریمپس ہیں, اگر ویسے بالٹی وغیرہ سے پانی کو صاف اس کے کرتے ہیں تو ٹھیک ہے. اگر پائپ انہوں نے چھوڑا ہوا ہے تو اس پہ اس طرح جو گرین بیلٹس وغیرہ ہیں یا باہر گرین ایریاز ہوتے ہیں وہاں بھی پائپ وہ اوپن چھوڑ دیتے ہیں, اس پہ وائلیشنز اس طرح کی ہیں. باقی اگر اسپرنکلرز وغیرہ وہ یوز کرتے ہیں پانی کو, یعنی جس سے سیو ہو سکتا ہے, تو اس پہ کوئی وائلیشن یا کوئی فائن نہیں ہوتا اس میں. ایم ڈی واسا غفران احمد کی آپ نے گفتگو سنی. ہائی کورٹ کے احکامات پر جو پانی کا ضیاع کرنے والے لوگ ہیں, پائپ کے ذریعے جو گاڑیاں دھونے کے لیے استعمال کر رہے ہیں ان کے اوپر جرمانے عائد کیے جا رہے ہیں, جس میں جہاں ڈولفن کا سہارا لیا جا رہا ہے وہیں پر واسا انڈیویجولی بھی ان تمام جو گاڑیاں پائپ کے ذریعے دھوتے ہیں ان کو چیک کر رہا ہے, ان پر جرمانے عائد کیے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اسموک کے تدارک کے لیے جو دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں ان کے اوپر قابو پایا جا رہا ہے, اور واسا کی جو ہیوی مشینری ہے اس کو پاک کر دیا گیا ہے تاکہ مزید اسموگ نہ بڑھے, اور جب اسموگ کا یہ سیزن ختم ہوگا تو اس کے بعد دوبارہ ان کو آپریشنل کیا جائے گا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ زین. اسموک پر قابو پانے کے لیے پی ایچ اے نے بھی حکمت عملی طے کر لی. پارکس میں آگ لگانے پر اب جرمانہ ہوگا. پی ایچ اے نے تمام پارکس میں نئے احکامات نافذ العمل کر دیے. پی ایچ اے نے پارکس میں درختوں کے پتے جلانے سمیت آگ لگانے پر پابندی عائد کر دی. پارکس میں آگ لگانے پر 10,000 روپے جرمانہ ہوگا. ڈی جی پی ایچ اے کا کہنا ہے کہ پارکس میں کسی جگہ آگ لگانے کا واقعہ ہوا تو تمام متعلقہ آفیسر اور ملازم کے خلاف کارروائی ہوگی. جماعت اسلامی کے غزہ مارچ کی تیاریاں عروج پر. مرکزی نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کی نیو کیمپس روڈ آمد. انچارج میڈیا کمیٹی احمد سلمان بلوچ, عثمان کھٹانہ, ملک شاہد اسلم بھی ہمراہ تھے. لیاقت بلوچ کا کہنا تھا کہ غزہ مارچ اب تک کا سب سے بڑا مارچ ہوگا. مرد, خواتین اور بچے غزہ مارچ میں شامل ہوں گے. تفصیلات جان لیتے ہیں حمزہ خورشید سے. جی حمزہ, بتائیے اس حوالے سے. کل ہونے والی جماعت اسلامی غزہ مارچ لاہور کی تیاریاں جو ہیں اس وقت عروج پر پہنچ چکی ہیں. مرکزی نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کی نیو کیمپس روڈ پر آمد. امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری بھی ہمراہ رہے. انچارج غزہ مارچ لاہور خالد احمد بٹ نے بریفنگ دی. انچارج میڈیا کمیٹی غزہ مارچ اور امیدوار پی پی 168 احمد سلمان بلوچ بھی موجود رہے. ناظم اسلامی جمعیت طلبہ جامعہ پنجاب عثمان کھٹانہ کی شرکت. ملک شاہد اسلم, ملک الیاس, عامر نثار خان نے بھی شرکت کی. اسٹیج کی تیاری, پنڈال کی تیاری شروع ہو چکی ہے. یہ اب تک کا سب سے بڑا عظیم مارچ ہوگا, یہ کہنا تھا لیاقت بلوچ کا. مرد اور خواتین اور بچے غزہ مارچ کے لیے نکلیں. لیاقت بلوچ نے یہ بھی کہا 19 نومبر کو غزہ مارچ میں شرکت کر کے غیرت مند ہونے کا دعویٰ کریں. ہم بھی چاہتے ہیں کہ لوہے کی بارش اور آگ ختم ہو جائے. عملی طور پر جب تک یہ کام نہ ہو مطالبات سے یہ کلیئر نہیں ہوگا. لیاقت بلوچ کا یہ تقریر کرتے ہوئے کہنا تھا. جی ٹھیک ہے حمزہ, تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں, براہ راست لے چلتے ہیں. یہ جو ٹرسٹیز ہیں یہ جنت کما رہے ہیں دنیا میں, اور میرا خیال ہے جس نیک نیت سے یہ کام کر رہے ہیں اور کیا ہے انہوں نے, اور اس کا رزلٹ اس بلڈنگ اور اس ہاسپٹل کی فارم میں نظر آ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے اس کی. جی اس کے بعد ہمارا کچھ عرصے سے یہ بات چیت چل رہی تھی. اس کے بعد میاں احسن صاحب آج سے 1 ماہ پہلے ایک میٹنگ میں ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, تو ہماری یہ ڈسکشن ہوئی کہ پورے پنجاب میں ایک بھی کینسر ہاسپٹل نہیں ہے جہاں پہ پنجاب حکومت مفت میں 100% ڈیڈیکیٹڈ کینسر ہاسپٹل کوئی بھی نہیں ہے. تو ان کا بھی دل اسی طرح دکھی ہوا جس طرح ہم سوچ رہے تھے, کیونکہ کچھ ایسے واقعات ہوئے جس میں ہمیں یہ فیل ہوا کہ پنجاب حکومت کا فرض بھی ہے اور ضرورت بھی ہے کہ ایک کینسر ہاسپٹل رہتا ہونا چاہیے. تو اس دن ایک شخص نے دعا کرائی کہ اللہ تعالیٰ پنجاب حکومت کا ایک کینسر ہاسپٹل بنانے کی یا کچھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ میاں صاحب ہی تھے. اب ہم تیار ہیں, اگر آپ لوگ یہ ہاسپٹل پنجاب حکومت کے نام ٹرانسفر کر دیتے ہیں
تو ہم اس کو فوری طور پر لے کر اس کا کینسر ہاسپٹل میں تبدیل کرنے کے لیے تیار ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہو سکتا ہے اس دن کی دعا قبول کر لی ہو کہ یہ کینسر ہاسپٹل ہمارے ہوتے ہوئے ہم آپریشنل کر کے چلے جائیں. اس کو چلائیں گے طیب. اور اس کے بعد اس کو ہم طیب اردگان سٹائل میں ہم چلانا چاہیں گے، بیکاز ایک جس طرح طیب اردگان کا ہے ہمیں اس میں آرڈیننس بھی لانا پڑتا ہے، جو بھی کرنا پڑے گا وہ ہم کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو ہماری طرف سے 100% ہاں ہے، ہماری طرف سے پوری تیاری ہے، اور اللہ تعالیٰ نے چاہا تو مجھے امید ہے کہ ہم یہ کینسر ہاسپٹل چلا کر جائیں گے اور آپ لوگ اس کو رن کریں. پنجاب حکومت وہی جو طیب اردگان سٹائل ہے اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے، ساری ٹیم یہاں بیٹھی ہوئی ہے، ہر ایک کو ہر چیز کا پتہ ہے. تو میں اینڈ میں میاں صاحب سے کہوں گا کہ دعا کرا دیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس چیز میں کامیاب کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس چیز میں کامیاب کرے، اور اس نیت کے ساتھ کہ یہ پنجاب کا پہلا اور واحد کینسر ہاسپٹل بنے گا انشاءاللہ. اس کا سال کا خرچہ 8 ارب ہے، لیکن اگر کینسر ہاسپٹل یہ جب بنے گا تو اس کا 16 ارب پہ چلا جائے گا، مطلب ڈبل ہو جائے گا، کیونکہ اس کے پیشنٹ کی تو ٹریٹمنٹ بڑی مہنگی ہے. جی ایسے تو یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی آپ کو بھی دعا لگ گئی اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی کوئی اس کا، اور ساری ٹیم جو بیٹھی ہے اس کو بھی کوئی اس کا اجر عطا فرمائے. یہ تو ایک بہت بڑی چیز ہو جائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں انتہائی مشکور ہوں آن بہاف آف آور ٹرسٹیز، جناب انوار صاحب، ایس ایم پرویز صاحب یہاں موجود ہیں، اقبال احمد کرشی صاحب کی طرف سے، جاوید بھٹی صاحب کی طرف سے اور دیگر دوستوں کی طرف سے، کہ آپ لوگ ہماری انویٹیشن پہ یہاں پہ تشریف لائے. اور جس طرح کہ آپ نے فرمایا پچھلے مہینے ہم نے کینسر ہاسپٹل کے بارے میں جب سوچا تھا تو میرے دل میں یہ بات آئی، اپنے ٹرسٹی سے بات کی کہ آلریڈی بلڈنگ موجود ہے اور انشاءاللہ اس کو جلدی ہی کر سکتے ہیں. تو میں انتہائی مشکور ہوں جی چیف منسٹر صاحب، یہ آپ کے جو پنجاب گورنمنٹ نے اپنے عوام کے لیے، نہ صرف پنجاب جنوبی پنجاب کے لیے، پورے پاکستان سے یہاں پہ لوگ آئیں گے. جس طرح کا یہ انفراسٹرکچر ہے، جس طرح کا یہ روڈ ہے آپ نے جو پنجاب گورنمنٹ نے بنایا ہے، ہم لوگ اپنے ٹرسٹیز کی طرف سے میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ ودن 2 days ہم اپنی میٹنگ کر کے اس کو گورنمنٹ کو ہم ٹرانسفر کے جو بھی آپ کے لوازمات پورے کریں گے جی. اللہ تعالیٰ اس کو مبارک کرے ہمارے اور آپ کے لیے. یہ تو ہماری قبروں کا ذریعہ بن گیا جی نجات کا، ہمیں کچھ اس سے لینا نہیں دینا، ہم تو اللہ کی فضل سے پہلے ہی وقف کر چکے ہیں، لیکن سیف ہاتھوں میں چلا جائے گا اور مل کے چلائیں گے. ہم خدمت کرنے کو بھی تیار ہیں، جس طرح کہ آپ نے فرمایا ہے اس طرح ہم اپنی طرف سے تیار ہیں. آپ کا آنے کا بہت شکریہ. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی انڈس ہسپتال کے دورے کے موقع پر گفتگو. ان کا کہنا تھا کہ انڈس ہسپتال کا دورہ کر کے بہت سکون ملا. انڈس ہسپتال عالمی معیار کی سہولیات فراہم کر رہا ہے. دورے میں مزید ان کا کہنا تھا کہ ٹرسٹیز نے بڑی محنت سے اور لگن سے اس کو بنایا ہے. آشیانہ اقبال ہاؤسنگ ریفرنس میں شہباز شریف کو بڑا ریلیف. احتساب عدالت لاہور نے شہباز شریف، واحد چیمہ سمیت 10 ملزمان کو بری کر دیا. احتساب عدالت نے ملزمان کی بریت کی درخواستیں منظور کر لیں. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. مسلم لیگ نون کے صدر اور سابق وزیر اعظم شہباز شریف، واحد چیمہ فواد حسن فواد سمیت 10 ملزمان آشیانہ اقبال ریفرنس سے بری ہو گئے. احتساب عدالت لاہور کے جج علی ذوالقرنین ایوان نے آشیانہ اقبال ریفرنس کا محفوظ فیصلہ سنایا. شہباز شریف کے وکیل امجد پرویز، واحد چیمہ سمیت دیگر ملزمان عدالت کے روبرو پیش ہوئے. عدالت نے شہباز شریف اور واحد چیمہ سمیت 10 ملزمان کی بریت کی درخواستیں منظور کر لیں. اس سے قبل نیب نے جواب جمع کرایا تھا کہ ملزمان کے خلاف ریفرنس میں شواہد موجود نہیں، لہٰذا ملزمان کو سزا کا امکان نہیں. فیصلہ سننے کے بعد وکیل امجد پرویز کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا کہ اس کیس کا مقصد صرف کردار کشی تھا. آج قانون کا بول بالا ہوا. وزیر اعظم کے مشیر واحد چیمہ کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا کہ 3.25 سال جیل میں رکھا گیا. جن لوگوں نے مقدمے بنائے ان کا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں. نیب لاہور نے 2018 میں شہباز شریف سمیت 13 ملزمان کے خلاف آشیانہ اقبال ریفرنس میں اختیارات سے تجاوز کر کے قومی خزانے کو 660 ملین کا نقصان پہنچانے کا ریفرنس دائر کیا تھا. کیمرہ مین فخر کے ساتھ نعمان نور، لاہور نیوز. گیس کی بندش اور کم پریشر LPG بہت مہنگی. مہنگائی کے مارے شہری مزید پریشان. شہریوں نے اوگرا ریٹ پر LPG کی دستیابی کی اپیل کی. موسم بدلتے ہی قدرتی گیس کی بندش اور کم پریشر کی شکایات. متبادل ایندھن LPG کا استعمال بڑھا تو مافیا بھی سرگرم ہو گیا. شہر میں کہیں بھی اوگرا ریٹ پر گیس دستیاب نہیں. ڈسٹری اور دکاندار من مرضی کی قیمت پر LPG فروخت کرنے لگے. شہر میں 251 کے بجائے LPG 280 سے 300 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہی ہے. صارفین کے ساتھ ساتھ دکان
दुकानदार भी परेशान हैं। कहते हैं असल कार्रवाई डिस्ट्रीब्यूटर्स और माफिया के खिलाफ होनी चाहिए। LPG भी गरीब की पहुंच से बाहर है। गैस है 280, कोई 300 बेच रहा है, ठीक है, तो आगे सवारी को कहें ना भाई गैस महंगी हो गई है, हमें तो थोड़ा सा हमारे साथ ताउन करें। वो कहती भाई हम भी आपके साथ कहीं हैं। गैस बड़ी महंगी है, गैस पहले हैगी ਸੀ 100 रुपया किलो, ਉਹ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕੰਮ ਚਲਾਈਦਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਕੁਆਰੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕੰਮ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਗੈਸ ਦਾ ਰੇਟ ਹੋ ਗਿਆ 280 रुपये किलो, 300 ਕੋਈ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ 280 ਦੇ ਰਿਹਾ। ਚੋਰ ਬਾਜ਼ਾਰੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂਗਾ। ਉੱਥੇ 80 रुपये ਵੀ ਰੇਟ ਹੈ, ਕਿਤੇ 90 रुपये ਹੈਗਾ, 200 ਕਿਤੇ 70 ਹੈਗਾ। गैस वारा नहीं खा रही, बहुत जुल्म हो रहा है। इतनी महंगाई में बहुत मुश्किल गुजारा कर रहे हैं, पता नहीं कैसे रो गए, दिहाड़ी नहीं पूरी होती मालकों की। किस तरफ जाएं, ये हुकूमत क्या कर रही है, कुछ भी नहीं कर रही। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया कि महंगी LPG फरोख्त करने वालों के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाए। कैमरामैन मुबीन के साथ फाहद अमीन, लाहौर न्यूज़। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं लाहौर चिड़ियाघर में 100 नए जानवर लाए जाएंगे। टिकटिंग का निज़ाम और आलमी मेयार के पिंजरे बनाए जाएंगे। चिड़ियाघर के एक्वेरियम में 142 अक़साम की समुद्री हयात भी रखी जाएंगी। शहरियों को तफरीह की मयारी सहूलतें फराहम करने का शानदार प्लान। लाहौर चिड़ियाघर अपग्रेड होगा। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने संगे बुनियाद रख दिया। वज़ीर आला की अपग्रेडेशन के बाद चिड़ियाघर में फैमिली, समर और दीगर पैकेजेस मुतारिफ कराने के हिदायत। मोहसिन नकवी ने शेर, बंदर, ज़राफ़ा हाउस और दीगर जानवरों के पिंजरों का मुआयना किया। नए रेप्टाइल हाउस के बारे में ब्रीफिंग ली। वायरफॉल झील का भी जायजा लिया। होलोग्राम के जरिए जानवरों की हकीकी मौजूदगी का तासुर पैदा किया जा सकेगा। मोहसिन नकवी का कहना था कि लाहौर चिड़ियाघर में 100 नए जानवर लाए जाएंगे। अस्दहा और सांप की नई इकसाम भी लाई जाएंगी। एक्वेरियम में 142 इकसाम की समंदरी हयात रखी जाएंगी। लाहौर चिड़ियाघर को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक अपग्रेड किया जाएगा। जो बच्चों के लिए खुशखबरी है वो ये है कि उनके पास 100 नए किस्म के जानवर हैं जो आ रहे हैं। 100 नए किस्म के जो उन्होंने पहले नहीं देखे हुए, जिसमें वो जानवर भी हैं जो इंशाल्लाह ताला उनके लिए सरप्राइज़ होगा। सफारी ज़ू में 4 हाथी भी आ रहे हैं, जो लाहौर में हाथी ख़त्म हो गए थे। उसमें स्पेशल एक टाइगर भी आ रहा है जो पहले नहीं देखा हुआ था। बर्ड से लेके हर किस्म का जानवर है जो वो 100 वो आ रहा है। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ू अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट के लिए फंड्स के फौरी इजरा के हदायत। सैर के लिए आए लोगों ने ज़ू अपग्रेडेशन के लिए वज़ीर आला के वियन को सराहा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने शेर के माथे पर जख्म देखकर चिड़ियाघर के डॉक्टर को फौरी तलब करके इलाज का हुक्म दिया। जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम लाहौर में कल गज़ा मार्च। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं कि इसराइली फ़ौज अब तक 12,000 निहत्ते फ़लस्तीनियों को शहीद कर चुकी। गज़ा मार्च का मकसद फ़लस्तीनियों से हमदर्दी करना और जंग बंदी के लिए इसराइल पर दबाव डालना है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की मंसूरा में प्रेस कॉन्फ्रेंस गज़ा में इसराइल की बर्बरियत और फ़लस्तीनियों की शहादत पर इजहार ख्याल करते हुए कहा कि इसराइली फ़ौज अब तक 12,000 निहत्ते फ़लस्तीनियों को शहीद कर चुकी है। इन शुहदा में 5,000 बच्चे शामिल हैं। 12,000 से ज़्यादा हमारे भाई और बहनें शहीद हो गए हैं, जिसमें 5,000 बच्चे हैं, 3,300 ख़वातीन हैं और अब तक 30,000 से ज़्यादा मर्द और ख़वातीन ज़ख्मी हैं। सिराजुल हक ने अवाम से अपील की कि वो इतवार को लाहौर में गज़ा मार्च में भरपूर शिरकत करें और इसराइल के मज़ालिम को आशिकार करें। गज़ा मार्च का मकसद फ़लस्तीनियों से हमदर्दी करना और जंग बंदी के लिए इसराइल पर दबाव डालना है। 19 नवंबर को यानी कल लाहौर में गज़ा मार्च होगा और हमारी तवक्को है कि ये अब तक होने वाले जितने मुजाहरे हो गए हैं उनमें सबसे बड़ा मुजाहरा और अजीम मार्च होगा। अमीर जमात इस्लामी ने कहा कि हमारी हुकूमत को भी गज़ा वालों का साथ देना चाहिए। जिन गैर मुस्लिम ममालिक ने फ़लस्तीनियों की आवाज़ उठाई उनका खैर मकदम करते हैं। फिलहाल इतना है।